مسلمانوں نے جو ووٹ حاصل کیے چودھری پرویز الہی رکن سبائی اسمبلی پی پی 30 نے 201 ووٹ لگا. نون لیگ کے قلعے میں بھی کپتان کی جیت. چودھری پرویز الہی اسپیکر پنجاب اسمبلی منتخب, نون لیگ کے اقبال گجر کو شکست. پرویز الہی نے 201 اور اقبال گجر نے 147 ووٹ حاصل کیے. تحریک انصاف کے ارکان اور حمایتیوں کا ڈیسک بجا کر خوشی کا اظہار. دوست محمد مزاری اور نون لیگ کے ملک وارث کلو کے درمیان ڈپٹی اسپیکر کے لیے مقابلہ. پنجاب اسمبلی میں اسپیکر اور ڈیپٹی اسپیکر کا انتخاب. اجلاس کے دوران بار بار ہنگامہ آرائی. پہلے موبائل فون اندر آنے پر احتجاج, پھر فون کے ذریعے ووٹ کی تصویر اتارنے پر احتجاج. مسلم لیگ نون کے ارکان کا اسپیکر کے ڈائس کا گھیراؤ. اسپیکر رانا اقبال نے تحریک انصاف کے رکن صادقہ علی کا ووٹ منسوخ کر دیا. اور تحریک انصاف کے رکن نے بیلٹ پیپر کی تصویر اتاری تو مسلم لیگ نون کی خاتون رکن سبا صادق بیلٹ پیپر ہی باہر لے آئی. تحریک انصاف کا شدید احتجاج, سٹیمپ پیڈ خشک تھا اس لیے باہر لے آئی. سبا صادق کا موقف, ووٹ منسوخ کیا جائے. تحریک انصاف کا مطالبہ, ابھی تو ووٹ کاسٹ ہی نہیں ہوا, منسوخ کیسے کروں. اسپیکر رانا اقبال,